الرحمان ڈیولپر کے زیر انتظام الرحمان گارڈن فیز 2 کے ایم بلاک میں جامع مسجد کا افتتاح کر دیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی ڈائریکٹر الرحمان ڈیولپر میاں عبدالرزاق نے فیتہ کاٹ کر مسجد کا افتتاح کیا، جس کے بعد مسجد کو رمضان المبارک میں 5 وقت کی نماز اور تراویح کی ادائیگی کے لیے کھول دیا گیا۔ تقریب میں علاقہ مکینوں، سماجی، سیاسی، علماء کرام اور تمام مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ اس موقع پر ایم بلاک کے مکینوں نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے میاں عبدالرزاق کا پرجوش استقبال کیا اور ان پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کرتے ہوئے مسجد کی تعمیر پر سی او میاں محمد مشتاق اور ڈائریکٹر الرحمان ڈیولپر میاں عبدالرزاق کا اس نیک اقدام پر شکریہ ادا کیا۔ میاں عبدالرزاق نے کہا، ماہ رمضان کی آمد آمد ہے، اس میں علاقہ مکینوں سے گزارش ہے کہ وہ اپنے وقت کو قیمتی بنائیں اور اس مقدس ماہ میں اپنے اور امت مسلمہ خصوصاً فلسطین کے مسلمانوں کے لیے دعا کریں۔ کاشف بٹ، ریڈیو ڈیجیٹل۔